روس سے برستہ افغانستان پہلی بار پاکستان کو TIR معاہدے کے تحت مال بردار گاڑیاں تورخم پہنچ گئی۔ اس ہونے والے معاہدے کے تحت پاکستان کو روس سے اشیاء درآمد ہونا شروع ہو گئی ہے، جس سے مستقبل میں دونوں ممالک کے مابین تجارت اور دو طرفہ تعلقات میں بہتری آئے گی۔ نجی کمپنی کے مالک اور روس سے سفید چنے اور دھاگے کو امپورٹ کرنے والے رمیز نے بتایا کہ روس سے براستہ افغانستان درآمد ہونے والی دو گاڑیوں کو 2 ہفتے لگے۔ یہ جو ہم نے ٹرائل شپمنٹ کی ہے، جس کو آپ اس میں ہم سفید چنا لے کے آئے ہیں، اور ایک اور گاڑی ہے جس میں ہمارے پاس دھاگا ہے، لیکن یہ ایک جسٹ ٹرائل شپمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ رشیا سے بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ نیکسٹ ٹرکوں میں آئیں گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ روس بیشتر اشیاء کی پیداوار میں خود کفیل ملک ہے، جس سے پاکستان بیشتر اشیاء درآمد کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ٹرائل شپمنٹ ہے، اس کے بعد انشاءاللہ پہلی دفعہ پریشانی ہوتی ہے، نیکسٹ ٹائم آسانیاں ہوں گی، اور اس سے یہ ہوگا کہ ہمارا جو بائیلیٹرل ٹریڈ کا والیوم ہے وہ بھی بڑھے گا، پاکستان کا رشیا کے ساتھ اور رشیا کا پاکستان کے ساتھ۔ تاجروں نے روس سے ٹرانسپورٹ انٹرنیشنل روٹ کے تحت تجارت کو ملکی معیشت کے لیے نیک شگون قرار دیا ہے، جس سے مستقبل میں دونوں ممالک کے درمیان تجارت سمیت دو طرفہ تعلق مزید مستحکم ہوگا۔ ہجرت علی آفریدی، PNN، ضلع خیبر۔